كفي نظر لم يأت نذير كفي نظر مثل تو ناشد پیدا جانا لم يأتي نذير كفي نظر مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا جگ راج کو جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا ایک شعر اور سماعت کر لیں بہت تعریفیں آپ کے حوالے سے سنی ہیں جب تک آیا نہیں تھا سن رہا تھا لیکن اب دیکھنے کا موقع مل گیا ہے اللہ سلامت رکھے محبت کو میں پڑھتا ہوں ایک شعر سنیں محبت کے ساتھ جو جہاں بیٹھے اچھے لوگ ہیں اور کہہ دیں سبحان اللہ مثلے تو ناشد پیدا جانا البحر علا من بے کس تو ہو شربا البحر والا موجو تگا من بے کس تو ہو شربا البحر والا مجھار میں ہو بگڑے ہے گابا میں مجھار میں ہو بگڑے ہے گابا موری نئی آفار لگا جانا مجھار نارے تبیر نارے رسالت مجدار میں ہو بگڑی ہے گاوا موری نئی آفار لگا جانا مجدار میں ہو بگڑی ہے ہوا
جانا اور ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کر لیں کہہ دیں مسکرا کے سبحان اللہ کھانا وانا کھا کر آئے ہیں نا ہاں ہاں گھبرانا نہیں ہے کھانا بہت بنا ہوا ہے پھر کھلایا جائے گا کہیں سے کمزور نہیں ہے کوئی کمزور نہیں ہے ذرا مسکرا رہے فائدہ اٹھا لیں کہہ دیں یا رسول اللہ ایک شعر اور پڑھ لیتا ہوں سنے محبت کے ساتھ مثلے تو نشد پیدا جانا انفی اتشیوا سخا کاتم ہے کرم سوئے پا کے ابر کرم سوئے پا کے ابر کرم انفی اتشیوا سماعت کر محبت کے ساتھ حاضر کرتا ہوں سنے گا الروح فدا کا فسد کا یک شعلہ دیگر پر بہت الروح فدا کا فسد ہر کا یک شعلہ دیگر پر زنش کا الروح فدا کا فسد ہر کا یک شعلہ دیگر پر الروح فدا کا فسد ہر کا
میرا مجمے سے ایک دیوانہ کوئی کھڑا ہو کر نعرہ بلند کر دیتا تو حسن میں چار چاند لگ جاتا ذرا اور ادھر بھی ایک کوئی دیوانہ کھڑا ہو جائے ذرا سا محبت کا ماحول بن جائے گا ذرا بلند آواز سے لگائیے ماشاءاللہ واہ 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 مثلے تو نہ شد پیدا جانا بس خام خام نبائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری ارشاد